بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعليه واصحابه وزواجه وزريتي أجمعين اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي ربنا زدنا علما وعملا وإخلاصا يا رب العالمين اللهم انصر أولياءك في غزة وفي كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم منك على كل شيء قدير اللهم فرج عنا من اخواننا في غزة وفي كل مكان اللهم نفس كربنا وكربنا وثبت اقدامنا واقدامهم والطف بنا وبهم يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا اكرم الاكرمين وصلى وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلي وصحابي وزوجي وذريته اجمعين equality أو or عموماً نکالٹی کا ترجمہ ہمارے مساوات کیا جاتا ہے اور رائٹس کا ترجمہ حقوق کیا جاتا ہے <تصفح> لیکن یہ اصطلاحات ہیں تو تو بہتر یہی ہے کہ ان کو جو ان کے اصل معنی ہے اصل لفظ ہے وہ استعمال کیا جائے اور ان کے معنی کو سمجھا جائے اس سے مراد کیا ہے اکوالٹی سرمایہ داری کا بنیادی عقیدہ ہے لا الہ الا انسان اور سرمایہ داری جو انسان کو خدا مانتی ہے وہ دو طرح سے مانتی ہے ایک یہ کہ وہ بنیادی جن مان مانتے ہیں کہ اس کی خواہشات پر کوئی خدغن نہیں ہونی چاہیے نہ معاشرتی اور نہ فطری اس کے معنی یہ کہ انسان سرمادار کی بنیادی حقیقہ ہے اللہ الہ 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 انسان اس کے معنی ہے کہ انسان واحد الہ ہے وہ اپنی ذات کا اور کائنات کا خالق اور مالک خیر و شر کا تعین ارادہ انسانی کے اظہار کے علاوہ کچھ نہیں جیسا کہ کانٹ کے فلسفے سے ظاہر ہے اور دوسرے آزادی خیر مطلق ہے آزادی سے مراد یہ ہے کہ انسان پہ کوئی قطور نہ ہو اور انسان جو چاہے وہ کر سکے انہی معنی میں وہ خیر مطلق ہے آزادی سے مراد یہ ہے کہ انسان کا اختیار کائنات پر لامحدود ہوتا چلا جائے اصولاً انسان آزاد ہے وہ اصولاً لیکن عملاً نہیں وہ اپنے اندر یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ قائم بذات اور خالق کائنات بن جائے لیکن عملاً وہ آزاد نہیں تو یہ مطلب صرف آ، آ، مارکس کا فلسفہ نہیں تھا یا مارکس کے جو پیروکار تھے لیفٹ جن کو کہتے ہیں بلکہ یہ اصل میں کانٹ کے فلسفے سے نکلتا ہے جس اور ہیگل اور مارکس دونوں کانٹ کے متبین ہیں ایک معنی میں لیکن عملاً وہ آزاد نہیں اس کی آزادی کو مادی قوتیں بھی محدود کرتی ہیں اور معاشرتی قوتیں بھی مادی قوتیں کس طرح کرتی ہیں مثلاً وہ نظام شمسی سے باہر نہیں جا سکتا مرنے سے نہیں بچ سکتا طوفان کو نہیں روک سکتا بغیر ماں باپ کے بچے پیدا نہیں کر سکتا امریکہ میں دو بیویاں نہیں رکھ سکتا ایران میں خدا رسول کو گالیاں نہیں دے سکتا کیوبا میں زمین نہیں خرید سکتا وغیرہ وغیرہ یہ معاشرتی ہیں اور پہلی والی جو ہے فطری کتگنیں تو سرمایہ داری یہ چاہتی ہے کہ یہ دونوں طرح کی قدغنیں جو ہیں ختم ہو جائیں پہلی قدغن کو ختم کرنے کا طریقہ سائنس اور ٹیکنالوجی ہے اور دوسری قدغن کو ختم کرنے کا نام طریقہ جو ہے لبرلزم اور سوشلزم اور اس کی مختلف شکلیں ہیں سرمایہ داری ان مادی اور سماجی پابندیوں کے خلاف جد کا نظام ہے جو ارادہ انسانی کی متصور اصولی متصور اصولی آفاقیت پہ لگائی گئی لگائی گئی ہیں عمل ان انسان آداد ان میں ہے کہ وہ اپنے متصور مطلق کلان ربوبیت کے قیام کی مستقل جد کرنے پر مجبور ہے اور وہ جد جو, جو ہے فطرت کے خلاف بھی ہے اور معاشرت کے اس, اس عملی مجبوری کو وہ اصولی آزادی کہتے ہیں چونکہ سرمایہ دان عقائد کے مطابق انسان صرف اسی وجود کو کہتے ہیں جو اپنی اصولی متعلقانیت یا ربوبیت پر ایمان لے لہذا ہر انسان اصولاً آزاد اور عمل مجبور ہے مجبور ان معنوں میں کہ وہ مجبور ہے کہ اپنی آزادی اور اپنی مطلق, مطلق عنانیت کے لیے جدوجہد کرے اور مجبور ان مانوں میں بھی ہے کہ وہ ایک طرف تو یہ مانتا ہے کہ رب ہے لیکن یہ کہ دوسری طرف اس فطری پابندیاں بھی ہیں اور معاشرتی پابندیاں بھی ہیں اور وہ اس پر بھی مجبور ہے کہ ان دونوں پابندیوں کے خلاف جدوجہد کرے ورنہ وہ انسان نہیں رہے گا مساوات سے یہی مراد ہے مساوات اور یا ایکوالٹی کیا ہے انس ہر انسان یکساں طور پر اپنی متعلق نانان ربوبیت کا دعویٰ کرنے میں یکساں طور پہ حق بجانے میں اور ہر انسان اس وصولی مطلق الانان ربوبیت کی عملی توسیع کی جدوز میں مستقل شمولیت پر مجبور ہے یہ مساوات مساوات کا مطلب اس میں یہ نہیں ہے کہ ہر آدمی کو جو ہے تو یہ یہ مساوات کا جو ہے سرمایہ داری کے سیاق میں یہ معنی ہے سو انسانی انسان کی اصولی مطلق الانان ربوبیت کی عملی تشریح سرمایہ داری ہے کیوں کہ سرمایہ داری کے بغیر نہ فطری قدغنیں دور ہو سکتی ہیں نہ معاشرتی قدغنیں دور ہو سکتی ہیں سرمایہ کارانہ عملیات عمل عمل ہونا چاہیے سرمای سرمایہ سرمایہ دارانہ عمل میں حصہ لینے پر ہر وہ فرد مجبور ہے جو انسان کے مفروض مطلق مطلقل انان ربوبیت پر ایمان لے آئے کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ اگر انسان مطلق رب ہے تو اب اس کو چاہیے کہ اس کی خواہشات پر کوئی خدغن نہ ہو لیکن وہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک جو اس کی فطری تحدید ہے وہ دور نہ ہو جائے اور معاشرتی تحدید جو ہے وہ دور نہ ہو جائے سرمایہ دار سرمایہ آزادی اصولی آزادی عملی کی تجسیم ہے کیوں اب پہلے یہ سمجھیں کہ سرمایہ سرمایہ ہر وہ چیز ہے جس کا بنیادی مقصد اور مقصد وحید اپنی مقدار میں اضافہ ہوتا ہے مثلا مشین جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی وہ چیز پیدا کر رہی ہے وہ زیادہ سے زیادہ پیدا کرے اور کوئی مقصد نہیں ہے مشین کا تو مشین جو ہے اس لحاظ سے سرمایہ ہے لیکن سرمایہ جو ہے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے مثلا اب جو سرمایہ کی بنیادی شکل ہے وہ پیسہ ہے یہ کمپیوٹر کے ڈاٹ ہیں جس کو مطلب یہ ہے کہ جس کو مقدار جو ہے سٹے کے یعنی بازار میں اور جوئے کے بازار میں مسلسل جو ہے اس اپنی مقدار بڑھاتی رہتی ہے خرید و فروخت کے ذریعے تو سرمایہ جو ہے آزادی کی تقسیم کس طرح ہے یہ سمجھنے کی ضرورت آزادی کیا ہے انسان کے خواہشات پہ کوئی قدغن نہ ہو اور وہ جو چاہے وہ کر سکے اور دو طرح کی قدغنے ہیں انسان پہ ایک ہے فطری اور دوسری ہے معاشرتی اور وہ فطری اور معاشرتی قدغنیں جو ہے اس وقت تک دور نہیں ہو سکتی جب تک کامیابی دور نہ ہو کامیابی کیا ہے کامیابی یہ ہے کہ ہماری خواہشات لامحدود ہیں لیکن ہمارے وسائل محدود ہیں وسائل کو لامحدود کرنے کا طریقہ جو ہے سرمایہ داری ہے اور سرمایہ داری کامیاب اس وقت ہوگی جب سرمایہ کی حکومت تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آزادی پر ایمان لانے کا جو عملی نتیجہ ہے وہ سرمایہ کی حکمرانی قبول کرنا کیونکہ سرمایہ ہی وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے جو ہے خواہشات کامیابی دور ہوگی اور کامیابی دور ہو ہونے سے ہی جو ہے خواہشات پر جو ہے قدان جو ہے وہ انہی معنوں میں ہم کہتے ہیں کہ سرمایہ آزادی کی تشسیم ہے یا اس کی عملی شکل ہے تو جب آپ آزادی پر ایمان لاتے ہیں تو جس کی حکمرانی اصل میں آپ قبول کرتے ہیں وہ سرمایہ ہے انفرادی سطح پہ بھی, بھی اور معاشرتی سطح پہ اور یہ تاریخ نے ثابت کی کہ جن قوموں نے آزادی کو اپنا باپ بنایا آزادی کو اپنا خدا بنایا وہ حقیقت میں سرمایہ کی غلام بھری چاہے وہ سرمایہ جو ہے آ... سوشلسٹ سرمایہ ہو یا آ... لبرل سرمایہ ہو یا قومی سرمایہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو یہ یہی بات یہاں کر رہے ہیں کہ سرمایہ سرمایہ جو ہے آزادی اصولی اصول سرمایہ جو ہے وہ اصولی آزادی کی عملی شکل ہے یا تشسیم ہے سرمایہ دارانہ نظام زندگی کو قبول کرنے والا سرمایہ دار ہوتا ہے خواہ وہ مزدور ہو مینیجر ہو عوامی نمائند ہو ریاستی بیوروکریٹ ہو یا انٹلكچول کیونکہ سرمایہ جو ہے جب آپ آزادی کو آپ قبول کرتے ہیں تو Uh, عملی طور پر سرمایہ کی حکمرانی قبول کرتے ہیں اور سرمایہ کی حکمرانی کو چلانے کے لیے مزدور بھی چاہیے مینیجر بھی چاہیے عوامی نمائندے بھی چاہیے ریاستی بیوروکریٹ بھی چاہیے اور انٹلیکچول بھی چاہیے وہ سرمایہ دار انہی معنوں میں ہوتا ہے کہ وہ انسان کی مفروضہ مطلقل عنانیت اور متقل مطلقل انان ربوبیت پر ایمان لے آتا ہے اور اس اس متعقل ربوبیت کے عملی توسیع میں شرکت کرنے پر مجبور یہ آزاد ہوتا ہے جی آپ اس سے جسے طرح جس طرح ادا کرنا چاہے لیکن مقصد یہ ہے کہ جب آپ آزادی کے غلام ہوں گے تو اس کی عملی شکل سرمایہ داری کی سرمایہ کی غلامی ہوگی سرمایہ دارانہ ریاست اصولی آزادی کو فروغ دینے کے لیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے آزادی کے پرستار بن جائیں جو ذرائع فراہم کرتی ہے وہ ہیومن رائٹس یہ سرمایہ دارانہ حقوق ہے ہیومن رائٹس یہ راج تمام سٹیزن کو یکساں فراہم کیے جاتے ہیں وہ ان حقوق کے مالک ہوتے ہیں ہر سٹیدن دوسرے سٹیدن کا مساوی ہے ان میں کہ وہ اصولی طور پر خدا ہے ہر, ہر آدمی اصولی طور پر خدا ہے عملی طور پہ نہیں اصولی طور پر عملی طور پہ تو ظاہر ہے غلامی سرمایہ کی قبول کر رہے ہیں تو جو زیادہ سرمایہ کو جمع کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے یا اس کی فنون جانتا ہے یا اس کے طریقے جانتا ہے اس کو عملی طور پہ زیادہ اہمیت حاصل ہوگی یہ حقوق دو قسم کے ہوتے ہیں ہیومن رائٹس اور سوشل رائٹس اوکے تو حقوق کا کیا مقصد ہے حقوق کا مقصد اس بات کو قبول کرنا کہ کس طرح ہر انسان جو ہے خدا بن جائے اور آزادی کو قبول کرنے پر آمادہ ہو جائے تو اب اس پہ رکھتے ہیں انشاءاللہ اگلی بار دیکھیں گے کہ یہ جو حقوق ہیں چاہے وہ انفرادی حقوق ہوں یا معاشرتی حقوق ہوں وہ کس طرح انسان کے اندر جو ہے آزادی کو قبول کرنے کی آ, صلاحیت پیدا کرتے ہیں اور معاشرے میں معاشرتی سطح پہ بھی اور ریاستی سطح پہ بھی okay. سبحان اللہ نشد اللہ اللہ علیہ وسلم علیہ المحمد وسلم